جو شعر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں میرے بابا صاحب کا شوق ہے، تقریباً ابھی 20 مہینے کے ہو چکے ہیں۔ 1996 میں سینے گفٹ میں دیے تھے، بس ان کا شوق ہوا، ہمارے ساتھ 22 سال 23 سال رہا۔ پھر وہ جب نہیں رہے تو وہ بہت بور ہوتے تھے، میں نے بڑی کوشش کی ادھر ادھر سے، لیکن پھر یہ مل گئی۔ آسٹریلیا پہ آتے ہیں باقاعدہ کراچی کے پورٹ پہ، یہ لائسنس آتا ہے، اس کا باقاعدہ ٹیکس ہوتا ہے۔ چھوٹے سے تھے تقریباً، یہ 2 ماہ کے تھے یہاں پہ، پھر ہم لوگ اس کو دودھ پلاتے رہے اور آہستہ آہستہ یہ اب بڑے ہو گئے ہیں۔ پشاور والے بھی میں نے دیکھے تھے، وہ لوگ میرے خیال میں خوراک اس کو کم دے رہے یا اس کو صحیح طرح نہیں پال رہے، ہم لوگ اس کو خوراک بھی اچھی طرح سے دے رہے اور یہ ایک جگہ پہ اس کو ہمیشہ ہم لوگ نہاتے، گرمی میں اس کا خیال رکھتے، اسی وجہ سے میرے خیال میں یہ اسے کافی اچھے نظر آتے۔ پہلے جب میرے بابا صاحب ہے انہوں نے وہ کر دیا تھا حملہ، تھوڑا زخم وخم آئے تھے، لیکن بعد میں یہ عادی ہو گئے۔ خواہ مخواہ جنگلی چیز ہے، کوئی بھروسہ نہیں، اس کو عادی کرنا ابھی وقت مانگتا ہے۔ ہمارے ساتھ ابھی تقریباً 2 سال ہو رہے ہیں ان کے نا، یہ پہچانتے ہیں ہمیں کہ یہ ہمارے گھر کا ہے، ہم 24 گھنٹے آتے جاتے اس کو برات وہ پھیل لیتے ہیں نا، تو یہ محسوس کرتے ہیں کہ یہ ہمارے اپنے ہیں۔ اور باقی جو باہر کے لوگ آتے ہیں اس کو پتہ ہوتا ہے، اس کو میں بھی اتنا شعور ہے کہ یہ ہمارا اپنا نہیں ہے، تو اس لیے اس پہ حملہ آور ہوتے ہیں۔ بندے یہ کندھار سے آئے ہیں، وہ سوات سے آئے ہیں، مالاکنڈ سے آیا ہے یہ بندہ، بہت دور دور سے لوگ آتے ہیں شو کے لیے۔ جہاں بھی کوئٹہ میں ان کے اپنے ہوتے ہیں، رشتہ دار ہوتے ہیں، ان کے لیے جب یہ وزٹ کرتے ہیں تو پھر یہاں ہمارے لیے چکر بھی ضرور لگاتے ہیں۔ یہ وفادار ہیں، ہم نے محسوس کیا یہ تقریباً 20 سال پہلے، جو پہلے ہم ایک پال چکے ہیں، یہ ہو گیا 2 سال سے یہ پال رہے۔ ویسے تو بظاہر ویشی حیوان لگتا ہے، لیکن یہ بڑے پیار و محبت والا چیز ہے۔